Welcome to IPC, INAAM Perfect Computer. اسلام علیکم ناظرین, ہمارے پاس آر جی بی ماؤس کی کافی ورائٹی موجود ہے, جیسے کہ 350 روپے سے لے کر 1350 تک تقریباً موجود ہیں. تو اس میں سب سے پہلے آئے گا 350 میں یہ کریٹو کا, اچھی لک ہے اس کی, بہترین چیز ہے. اس کے بعد یہ ایچ پی کا جی 400 روپے کا, ایک ایچ پی کا اور شیپ ہے جی 450 میں, یہ بینڈا کا, یہ بھی اچھی چیز ہے, ٹھیک ہے. اس کا آگے 500 روپے کا, اس میں دو کلر ہیں. یہ چیز گلوسی شیپ ہے, بہت اچھی ہے. جی گیمنگ ماؤس ہے 600 روپے کا, 650 روپے. بڑی زبردست لک ہے جی, ہائی کلک ہے, شاندار چیز ہے. اس کے بعد ہے جی 700 روپے کا G16, شاندار چیز ہے. بہترین چیز ہے, یہ بھی ہائی کلک ہے. کیا کہ یہ X50, یہ بھی بڑا خوبصورت ہے جی. یہ جی 600 روپے کا, بڑا زبردست ہے. یہ 6 کلک ہے, ہائی کلک نہیں, 6 کلک ہے. اس میں ایک یہ بٹن اضافی ہے گیمنگ کے لیے, یہ بیکورڈ فارورڈ بھی موجود ہے, شاندار چیز ہے. کیا کیا جی بینڈا کا 660 روپے کا, کیا کہا جی لوجی ٹیک کا G302, یہ جی 750 روپے کا. کیا کہا جی لینوو کا M105, یہ ہے جی 1150 روپے. کیا گیا جی یہ M11 ماڈل ہے, 1170 روپے کا, اور یہ سلوک ہے جی اس کی بھی. اس کے بعد ہے اور ہے جی بس